बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आज 10 मुहर्रमुल हराम है, एक अज़ीम शहादत का दिन है और सारी दुनिया में मुसलमान जो हैं इस वक्त जनाब आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो शहादत और उनके कुंबे के साथ जो ज़्यादती हुई करबला में, उस पर गम में डूबे हुए हैं। मुख्तलिफ़ जगहों पर मातमी जुलूस भी हैं और मार्केट्स बंद हैं, जो सड़कों पर हैं या घरों में हैं। आज हर आँख अश्कबार है और हर दिल जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख़ानदान, उनका जो कुंबा, उसके साथ जो कुछ हुआ उस पर आज वो इज़हार अफ़सोस। लेकिन ये जो दिन है ये इस बात की भी अलामत है कि आपने हक़ और सच के लिए खड़ा होना है। आपने चाहे हालात कुछ भी हों, आपने हक़ और सच का दामन नहीं छोड़ना। जनाब इमाम हुसैन ने अपना जो सारा कुंबा जो उसको सेक्रीफ़ाइस किया, जो कुर्बानी दी, उसका मकसद एक ही मकसद था कि सच के साथ खड़े होना और जो दीन इस्लाम की जो तालीमात थी, जो उनको तब्दील करने की कोशिश कर रहे थे, जो मज़हब को बेसिकली उसमें अमेंडमेंट्स करने की कोशिश कर रहे थे, इमाम अली मकाम उसके ख़िलाफ़ खड़े हुए। तो ये एक दर्स है जो हमें मिलता है और हर हाल में हमें हक़ सच का साथ देना है। अच्छा, हमारे जो मुल्क के हालात हैं वो भी बहुत कुछ मिलते जुलते हैं। जुज़र जो है, गासिब जो है, ज़ालिम जो है, चाहे वो किसी सूरत में भी हो, उसके जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना, जैसे कहा जाता है कि 3 इसके दर्जे हैं, या तो ताकत से रोको, या ताकत से नहीं रोक सकते तो मुँह से बुरा भला कहो, और अगर वो भी नहीं कर सकते तो कम से कम दिल में ये कहो कि ये बात गलत हो रही है जो हो रही है। तो इसमें अब हम क्या करेंगे? आज के जो हालात हैं मैं ज़रा उस पर तज्ज़िया डालता हूँ। इलेक्शन हुआ एक 8 फरवरी को और लोगों ने आके वोट दिए, तहरीक इंसाफ को वोट दिए। लोगों का मैंडेट तहरीक इंसाफ के लिए था, उसको नहीं तस्लीम किया गया। जिन लोगों ने कोशिश की, जिन लोगों ने कहा कि हक़ उन्हें चाहिए, अगवा हो गए, मारे गए, लड़ाई मार कुटाई सब कुछ किया गया। अब पाबंदी लगा दें जी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी रिकग्नाइज़ कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, उनको टाइम दिया 41 लोगों को कि वो किसी जमात में आ जाएं, और तहरीक इंसाफ जो है वो सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आ रही है। तो अब कल इलेक्शन कमीशन का इजलास है, वो फैसला करेंगे कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करना है या नहीं करना। लोग जो MNAs जो आज़ाद इलेक्ट हुए, अब उन पर एक तरह का जबर जो हो रहा है। मैं ये वीडियो आप मेरे बैकड्रॉप में देख सकते हैं। जमशेद दस्ती साहब मुजफ्फरगढ़ से MNA है और कई दफ़ा MNA मुंतखब हुए हैं। जनवरी में भी उन्होंने एक इसी तरह की वीडियो एक की थी, जिसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था, उन्होंने कहा था कि उनके साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, उनके बीवी बच्चों के साथ ज़्यादती हुई है। अब भी मैं वो वीडियो आपको सुनवा नहीं रहा, मैं इसलिए आवाज़ नहीं सुनवा रहा कि मैं बहुत एहतराम करता हूँ अपने इदारों का भी, लेकिन अगर वो गलत काम करेंगे तो वो उस पर बात करने से कोई बंदा नहीं रुकेगा। कोई भी जो गलत बात करेगा हम उसको बताएंगे कि ये बात गलत है। तो ये मैं देखें, ये पुलिस इंतज़ामिया, ये सब लोग उनके घर पहुँचे हैं उनको पकड़ने के लिए, उनके बकौल उन पर फायरिंग भी की गई, लोग इकट्ठे हुए, और अब उन्होंने ये कहा है कि मैं पूरे अपने कबीले को इकट्ठा कर रहा हूँ, और उन्होंने कहा है मेरा ऐलान जंग है, क्योंकि मेरा घर, मेरी चार दीवारी, मेरी चादर, उसकी तौहीन की गई है, उसको तार तार किया गया है। इससे पहले भी बड़े संगीन उन्होंने गुफ्तगू की थी जनवरी में, जो उनकी अहलिया के साथ हुआ था। वो नाम भी ले रहे हैं, अशखास का नाम भी ले रहे हैं, मुख्तलिफ इदारों का नाम भी ले रहे हैं, मैं वो नहीं सुनवा रहा, लेकिन मैं ये तवक्को करता हूँ कि जो हमारे इदारों के सरबराह हैं वो इसको इन्वेस्टिगेट ज़रूर करवाएंगे कि क्या ये दुरुस्त है, क्या वाकई ऐसा हुआ, और अगर ऐसा हुआ तो जिन लोगों ने कानून अपने हाथ में लिया उनको सज़ा मिले। बात यहीं पर नहीं है। एक और MNA हैं जतोई से, मुअज़्ज़म जतोई साहब, नौजवान हैं, उन्होंने अपना फॉर्म भी जमा करवा दिया जो इलेक्शन कमीशन में, जिसमें उन्होंने PTI ज्वाइन कर ली है। उनको भी अलसुब 10वीं मुहर्रम अलसुब उनको गिरफ़्तार कर लिया गया, उनके घर से तोड़ फोड़ की गई, बड़ी तादाद में लोग आए इंतज़ामिया वाले और उनको उठा के ले गए।
یہ مجھے بتائیے کہ یہ کون سا قانون اس بات کا اختیار دیتا ہے انتظامیہ کو کہ وہ آئے اور ایم این ایز پر دباؤ ڈالے کہ آپ فلاں کسی جماعت میں چلے جائیں؟ یہ تو سراسر زیادتی ہے، اور وہ بھی 10 محرم والے دن آپ لوگوں کے جو جذبات ہیں ان کو آپ کیوں ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں؟ پھر میں آپ کو اب صاحبزادہ امیر سلطان صاحب، میرا علاقہ شور کوٹ جنگ کا، وہاں سے وہ ایم این اے ہیں، بہت ایک نفیس پڑھے لکھے نوجوان، وہ پی ٹی آئی میں انہوں نے بھی اپنا نامینیشن جمع کروا دی کہ وہ سرٹیفکیٹ کہ میں پی ٹی آئی کو جوائن کر رہا ہوں. ان کو بھی گھر چھاپا مارا 3-4 دن پہلے. محبوب سلطان صاحبزادہ محبوب سلطان، انہوں نے ٹویٹ کیا اس حوالے سے، ان کو بھی لے گیا اٹھا کے. یہ ظلم، یہ جبر جو ہے، اس کی قانون اور آئین اجازت نہیں دیتا. اور پھر اس میں جو الزامات لگ رہے ہیں اس میں نام آ رہا ہے ہمارے اداروں پر، ان کو چاہیے وہ اپنی پوزیشن کو کلیریفائی کریں. کیونکہ ہم تو یہ بلیو کرتے ہیں کہ وہ اے پولیٹیکل ہیں، وہ نان پولیٹیکل ہیں، ہم ان کی بات پہ یقین کرتے ہیں. لیکن اب یہ جو الزامات ہیں، اگر یہ غلط الزامات ہیں تو بھی بتایا جائے، اور اگر صحیح ہیں، اگر کسی نے انڈیویجولی کیے تو ان سے پوچھا جائے کہ آپ نے اپنی حدود و قیود کو کیوں کراس کیا. یہ تو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اور انتظامیہ جو ہے، چاہے وہ سی ٹی ڈی ہے، پولیس ہے، اگر کوئی پرچہ نہیں ہے، کوئی اگر چیز ایسی نہیں ہے، تو ایک الیکٹڈ ایم این اے کے گھر آپ کیوں غلط صبح جا کے چھاپا مار رہے ہیں اور کیوں یہ کر رہے ہیں؟ اچھا، بات یہیں پر نہیں رکی. عطاء الرحمان صاحب ایک پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا میں کام کرتے ہیں، بلاگر ہیں، وی لاگ بھی کرتے ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں. ان کو ان کے گھر سے اٹھا لیا کہ یہ تصویر دیکھیں ان کی اپنے بچے کے ساتھ. بڑا یہ افسوسناک واقعہ ہے. یہ پکڑ دھکڑ یہ اپنے ملک میں دیکھیں. اب میڈیا پر بھی جو پابندیاں ہیں وہ پاکستان کے آئین اور قانون کے خلاف ہیں. میں آپ کو یہ ٹویٹ دکھا رہا ہوں طلعت حسین صاحب کا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ معذرت کر رہے ہیں وہ مختلف اینکر سے کہ میں معذرت خواہ ہوں، جو پروگرام کل ہم نے ریکارڈ کیا وہ نہیں ہم چلا سکے کیونکہ کچھ ایسے سرکمسٹانسز ہیں جو بیونڈ مائی کنٹرول ہیں. اب بھلے آپ طلعت صاحب کی جو گفتگو ہے یا ان کی جو ایڈیٹوریل لائن ہے اس سے آپ اختلاف کریں، لیکن یہ ان کا حق ہے. جو بھی وہ بات کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ کسی جماعت کے خلاف ہے، حکومت کے خلاف ہے، تو وہ اگر ایک پروگرام کیا تو اس پروگرام کو روکنا، کس نے رکوایا یہ پروگرام اور کیوں رکوایا یہ پروگرام؟ مالکان نے اگر روکا ہے تو بھی اس کا پتہ ہونا چاہیے. لیکن ایک اوور آل جو چیز نظر آ رہی ہے کہ میڈیا پر بھی پابندیاں ہیں. ہم تو آپ کے سامنے زندہ مثال ہیں. یہ اتنا بڑا کراس ہے، کسی جگہ پہ نوکری نہیں کر سکتے، کسی جگہ پہ بات نہیں کر سکتے آ کے. تو یہ چیزیں پاکستان کے آئین اور قانون میں اس کی اجازت نہیں ہے. اور یہ پاکستان کے صحافیوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ اپنے جو دے شوڈ رائز ابو دیئر ڈفرینسز، بھول جائیں اختلافات کے کون کس کی کیا ایڈیٹوریل لائن ہے. ایک چیز پر ضرور اتفاق ہونا چاہیے کہ کوئی کسی کو نوکری سے نہیں نکالے گا غلط بات پر، کسی کو اس کے تھاٹس کی وجہ سے، اس کے ٹویٹس کی وجہ سے آف ایئر نہیں کیا جائے گا، اس کی نوکری پر پابندی نہیں لگائی جائے گی. یہ چیزیں بہت اب ضروری ہیں. اس پر آپ کو ایک لائن آپ کو ڈرا کرنا پڑے گی. ہمارا آئین اظہار رائے کی اجازت دیتا ہے، اور ہمیں یہ عادت ڈالنی چاہیے کہ اگر کوئی چیز کسی ہماری چیز سے کوئی اختلاف کرتا ہے تو ہم اگر کوئی جواب ہے بیانیے کا تو بیانیے سے جواب دیں. طاقت کا استعمال، لوگوں کو پکڑنا، مارنا، پھر ان کو مجبور کرنا کہ وہ اپنی سیاسی وفاداریاں تبدیل کریں، پاکستان کے آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. پاکستان کے آئین اور قانون میں اس کی کوئی اجازت نہیں ہے. اور پھر ایسے موقع پر جب کہ حکومت یہ اب اعلان کر رہی ہے کہ جو سب سے بڑی جماعت ہے پاکستان کی، اس پر ہم اس پر آرٹیکل 6 لگائیں گے، اس کے چیئرمین پر اور سابق صدر عارف علوی پر، اور جو سابق ڈپٹی اسپیکر ہے قومی اسمبلی کے قاسم سوری، ان پر. کیا یہ ڈرانا دھمکانا ہے؟ لوگوں کو یہ تاثر دینا ہے کہ جی آپ پیچھے ہٹ جائیں عمران خان کے، آپ کو کچھ نہیں ملے گا؟ اگر آپ سیاسی انجینئرنگ میں، پھر میں مشاہد صاحب کا یہ بیان ہے، مجھے بتائیے وہ کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ نے باہر بھیجا، مریم نواز اس لیے نہیں جا سکی کہ عمران خان کو پتہ چل گیا. اور پھر وہاں پر نواز شریف صاحب نے یہ قسم اٹھوائی لوگوں سے، اپنے ایم این اے سے، کہ آپ نے باجوہ کو ووٹ دینا ہے. تو یہ تو ایک کنائونس، ایک بالکل کسی الیکٹڈ حکومت کو گرانے کے لیے ایک جو سازش ہے، یہ تو اس کے تانے بانے ہیں. یہ بڑی سنگین بات ہے جو مشاہد حسین صاحب کر رہے ہیں.
بہرحال یہ کچھ معروضات تھیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا. اب اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.